अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छुट्टी का दिन है लेकिन बड़ी खुशखबरियां। सूबाई हुकूमत ने तनख्वाहें बढ़ाने की मंजूरी दे दी। ये डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस है या अलहदा से तनख्वाह बढ़ेगी। एक और बड़ी खबर, सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाह और पेंशन अब वक्त से पहले मिलेगी। ये तमाम वफाकी और सूबाई मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए अच्छी खबर है, लेकिन आपको क्या करना होगा। कुछ आपकी भी जिम्मेदारियां हैं, तब आपको तनख्वाह वक्त पे भी मिलेगी। ये भी आपने लाजमी देखनी है। लाइफ सर्टिफिकेट साल में 2 दफ़ा देना होता है, लेकिन अब इसमें एक बड़ी सहूलत मुतारिफ करवा दी गई है। बहुत अच्छी खबर। आज की अहम तरीन अपडेट के साथ हाजिर हूँ, इफ्तिखार हाशमी। जी, तनख्वाहें किन की बढ़ेंगी और ये जो वक्त से पहले तनख्वाहें मिला करेंगी, ये तमाम वफाकी और सूबाई मुलाजमीन के लिए है। देखें, गाइडलाइन थी ये 30 नवंबर तक हर हालत में तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहें और पेंशन वफाकी और सूबाई सब की राष्ट्र आईडी पे मुंतकिल करनी थी। ये आज भी छुट्टी नहीं थी जी। जो सिंध के मुलाजमीन हैं उनकी क्यों अपडेट हो रहा था सिस्टम। मैंने कल आपके साथ ये खबर शेयर की थी कि पेंशन तनख्वाह की अदायगी अगले माह से बराह रास्त अदायगी होगी। जो रोल है बैंकों का ये ख़त्म हो गया है। अब तनख्वाहें राष्ट्र आईडी पे मुंतकिल हो चुकी हैं। तो जो काम बाकी था, सिंध हुकूमत ने आज भी वर्किंग डे रखा हुआ था, कल भी। ये देख लें, ये नोटिफिकेशन था 21 नवंबर का। 22 और 23 नॉर्मल वर्किंग डे थे। तो ये जो हमने आपके साथ खबर शेयर की थी, अब इंशाल्लाह आपकी तनख्वाहें अगले माह से बर वक्त मिला करेंगी, जिनकी पहले राष्ट्र आईडी पे आ चुकी हैं। अच्छा, वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाह ट्रांसफ़र हो चुकी है। आपने लाजमी बताना है कि आपकी तनख्वाह आई है कि नहीं। लेकिन के जो मुलाजमीन हैं और पेंशनर्स हैं, उनके लिए ये खबर है कि के की हुकूमत ने जो शर्त लगा दी है कि यकम से पहले तनख्वाहें नहीं मिला करेंगी। क्यों? उन्होंने कहा कि वफाकी ग्रांट जब आएगी तो तब तनख्वाह मिला करेगी। लेट भी नहीं होगी, लेकिन यकम से पहले नहीं होगी। वफाकी मुलाजमीन की तनख्वाह और पेंशन आ चुकी है। आप बताएं आपकी आई है कि नहीं। और जो पंजाब के मुलाजमीन हैं उनके लिए अहम खबर यह है कि पंजाब हुकूमत ने भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि तनख्वाहें और पेंशन अब वक्त पे मिलेंगी। ज़रा ये सुने। अब सरकारी मुलाजमीन को पेंशन और तनख्वाह वक्त से पहले ही मिल जाया करेगी। सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स के लिए तनख्वाहों और पेंशन की अदायगी के हवाले से बड़ी खुशखबरी सामने आ गई है। पंजाब हुकूमत ने सरकारी मुलाजमीन और पेंशनर्स की तनख्वाहें और पेंशन मामूल। जी, ये आपने खबर सुन ली कि पंजाब हुकूमत ने भी यकम से पहले तनख्वाहें देने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। और ये हुआ है, जो ये नोटिफिकेशन था वफाकी हुकूमत का, ये कंट्रोलर जनरल अकाउंट्स की ये गाइडलाइन थी। तमाम AGPR को लिखा गया था लेटर कि भाई अब हर हालत में तनख्वाहें और पेंशन वक्त से पहले मिला करेंगी। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि KPK ने ये थोड़ी सी शर्त लग दी है। अच्छा, जो सिंध के मुलाजमीन के लिए ही एक और ख़बर भी है ये, कि ये भी अच्छी खबर है कि पेंशन की अदायगी जो है वो भी रिटायरमेंट से कबल होगी। ये बहुत अच्छी खबर है। ये एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला था कि जी जब रिटायर बंदा हो तो उसके हाथ में रिटायरमेंट के दिन आर्डर होने चाहिए। तो ये तो जी गाइडलाइन ये दी गई है कि सरकारी मुलाजमीन को रिटायर होने से कबल पेंशन की रकम 6 माह कबल ही पेंशन की रकम मिल जाया करेगी। बहुत ज़बरदस्त खबर। सिंध के हवाले से ये जी है तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से खबर कि सूबाई वजीर के ज़ेर सदारत इजलास में मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने की मंजूरी। ये DRA नहीं है, DRA के हवाले से आपको अपडेट करते हैं कि ये जो 3 मुतालबात थे इनका क्या बना। ये कंट्रैक्ट मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है। सूबाई वजीर बल्दियात हैं नासिर हुसैन शाह, इनकी ज़ेर सदारत इजलास हुआ जिसमें तमाम मेयर शामिल थे। कि कराची के मेयर भी थे, मुर्तज़ा वाब साहब भी, हैदराबाद के मेयर, मीरपुर ख़ास, तमाम सूबों के मेयर शामिल थे। कंट्रैक्ट मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाने का फ़ैसला किया गया है। कितनी बढ़ेंगी, कब से बढ़ेंगी, इसकी डिटेल जैसी आएगी आपके साथ शेयर करेंगे। जो ये 3 मुतालबात थे, ये ख़बर तो आई थी कि जी ये तीनों मुतालबात पूरे हो गए, जिसमें बैनुल फंड ग्रुप इंश्योरेंस और DRA। लेकिन इस हवाले से आज एक तशवीशनाक खबर सामने आई है ये कि सिंध एम्प्लॉइज़ अलायंस की उम्मीदों पे पानी फिर गया। मुलाजमीन के तीनों मुतालबात खटाई में पड़ गए। ये पहले ये खबर थी कि ये मुतालबात मंजूर हो गए,
ٹھیک ہے جی. آج یہ خبر ہے کہ یہ تینوں مطالبات کھٹائی میں پڑ گئے. پنجاب کے ملازمین کے لیے بھی اپڈیٹ یہ ہے جی کہ آج بھی اہم ترین میٹنگ ہوئی ہے جو اگیگا کے رہنما ہیں، لیکن یہ ابھی تک میٹنگ ہی ہو رہی ہیں. یہ اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہ 20 نومبر 2025 میں انشاءاللہ. بٹ منسٹر لیبر پنجاب سے ملاقات کے دوران 30% ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس، لیو انکیشمنٹ، پینشن رول 17A اور دیگر اہم مطالبات پر تفصیلی بات چیت کی گئی. اس موقع پر جنرل سیکرٹری اگیگا پروفیسر فائزہ رانا اور رانا لیاقت پنجاب ٹیچر یونین کے منسٹر کے دفتر میں چارٹر آف ڈیمانڈ پر جو ہے چارٹر آف ڈیمانڈ جمع کرایا. تو جی چارٹر آف ڈیمانڈ تو پہلے ہی کئی دفعہ جمع ہو چکے ہیں، ابھی تک یہی اپڈیٹ ہے یہ کہ مطالبات انہوں نے رکھے ہیں سامنے. یہ مطالبات ہیں جی، یہ جو ڈسپیرٹی ریڈکشن الاؤنس بھی ہے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ ان کے مطالبات میں جو گروپ انشورنس ہے وہ شامل ہی نہیں ہے. پتہ نہیں کیوں نہیں ہے، وجہ نہیں سمجھ آ رہی جی. یہ اچھی خبر ہے پینشنز کے لیے. جو لائف سرٹیفکیٹ جمع کرانا ہوتا ہے سال میں 2 دفعہ، یہ ایگریمنٹ ہوا تھا، اب اس میں باقاعدہ عمل درآمد بھی شروع ہو چکا ہے کہ جو پاک آئی ڈی ہے وہاں سے بھی آپ کروا سکو گے. اس میں انشاءاللہ علیحدہ سے ویڈیو اپلوڈ کروں گا کہ پاک آئی ڈی پہ آپ نے کس طریقے سے لائف سرٹیفکیٹ کروانا ہے. لیکن یاد رکھیں جو مینول طریقہ ہے جو آپ بینک میں جا کے کرواتے ہیں وہ بھی جاری رہے گا. یہ ایڈیشنل ہے. اگر آپ پاک آئی ڈی پہ جو ہے وہ بایو میٹرک کروائیں گے تو یہ آپ کے لیے گھر میں بیٹھے بھی کروا سکتے ہیں، بینک وزٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. اگر آپ بینک میں جا کے کرواتے ہیں جیسے پہلے کرواتے ہیں تو وہ بھی جاری رہے گا. کچھ پینشنرز پریشان ہو رہے ہیں کہ جی ہمیں تو یہ آئے گا نہیں، ہمیں تو موبائل چلانا نہیں آتا. تو بھائی آپ جیسے پہلے کرواتے ہیں نا بینک میں جا کے، وہ لازمی کرائیں. اچھا، یہ ایک نوٹیفیکیشن تھا یہ گورنمنٹ آف پنجاب کا ہی فنانس ڈپارٹمنٹ کا. یہ اسی حوالے سے جو راسٹ پیمنٹ پہ آ رہی ہیں نا، جو آپ کو میں خبر سنائی ہے کہ اب تمام تنخواہیں جو ہیں وہ راسٹ آئی ڈی پہ آئیں گی. تو جن کا ڈیٹا اپڈیٹ نہیں تھا، یہ پرفارما تھا کہ جی آپ نے لازمی، یہ 13 اکتوبر کو آیا تھا. یہ اسی نوٹیفیکیشن کے بعد آیا تھا یہ جو نوٹیفیکیشن ہے کہ جی اب ہر حالت میں آپ کو تنخواہیں اور پینشن وقت پہ ملیں گی. یہ تو جن کے ابھی تک نا اپڈیٹ نہیں ہوئے، یہ گائیڈ لائن ہے، ذرا پڑھ لیں کہ فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ ملازمین کی تنخواہ اور پینشن مائکرو پیمنٹ گیٹ وے جو ہے کے ذریعے بھیجنا شروع ہو چکی ہیں. اس ضمن میں تمام ملازمین اور پینشنرز حضرات سے گزارش ہے کہ پینشن سلپ یا پے سلپ پر درج شناختی کارڈ نمبر کنفرم کر لیں اور اوریجنل CNC کے مطابق بالکل درست ہونا چاہیے. آپ یہ چیک کریں کہ کہیں آپ کا کارڈ ایکسپائر تو نہیں ہو چکا، آئی بین اپڈیٹ ہے کہ نہیں. تو اگر نہیں ہے تو آپ کو لازمی کروانا ہے. پینشنرز حضرات گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق مطلوبہ وقت پر بایو میٹرک ویریفیکیشن لازمی کروا لیں. اگر اوپر دی گئی ہدایات میں سے کسی ایک میں غلطی پائی گئی تو پینشن یا تنخواہ کریڈٹ ہونے میں دشواری کا سامنا ہو سکتا ہے. یہ دیکھ رہے ہیں یہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ اور ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے مطابق ابھی MPJ پر منتقل نہیں ہوئے. یہ میں کئی دفعہ ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ جو آپ کے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہیلتھ والے ہیں ان کی تنخواہیں ابھی بھی لیٹ آ رہی ہیں. اگلے آنے والے 1 سے 2 ماہ کے اندر منتقل ہو جائیں گی. تو یہ اگلے 1-2 ماہ بھی نہیں لگیں گے جی. یہ جو گائیڈ لائن ہے انشاءاللہ نیکسٹ تنخواہ آپ کی اس پہ آ جائے گی. لیکن اگر آپ نے یہ کام کیے تو گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ جو ایک اچھا کام یہ کیا ہے کہ آپ جو LPR ہے کیسز ہیں، GP فنڈ کے کیسز ہیں، یہ آن لائن ہوا کریں گے. اگر آپ نے مینول بھی بھیجنے ہیں تو اس سے پہلے آن لائن کا جو ہے وہ لازمی پہلے آپ نے آن لائن فارورڈ کرنے ہیں. یہ پرنٹ آؤٹ آف دا آن لائن فارورڈنگ از اٹیچ ود دا مینول کیسز. اگر آپ نے مینول کیسز جب بھیجنے ہیں تو اس سے پہلے پرنٹ آؤٹ نکلوا کر جو آن لائن آپ نے بھیجو گا وہ بھی لازمی بھیجنا ہے. دا آن لائن فارورڈ اسٹیمپ از کلیئرلی افیکسڈ آن دا کیسز فائل. ٹھیک ہے جی. تو یہ گائیڈ لائن ہے. ان دا کیس آف نان سبمیشن آف دا کیس آن لائن ڈیو ٹو اینی ٹیکنیکل ریزن دا میٹر مسٹ بی ہائی لائٹڈ کلیئرلی and the case may be forwarded with the clear cut recommendation and written explanation mention the reason for non submission of online cases. اگر آپ نے آن لائن کیس نہیں کیا تو اس کی کلیئر کٹ ریزن بتانی ہے کیوں نہیں کیا. تو یہ اچھی خبر ہے. اس سے آپ کے یہ جس طریقے سے کل ایک خبر بھی آئی تھی کہ 2026 تک 30/6/2026 تک GP فنڈ ہے اس کو اپڈیٹ کر دیا گیا ہے. تو آن لائن سسٹم بہتر ہے جی.
یہ تھی جی آج کی اہم ترین اپڈیٹ، اور کوئی اگر خبر رہ گئی ہے تو معذرت، بس یہی خبریں تھیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں۔ اللہ حافظ۔